بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آپ سب کا ہمارے چینل دیسی دواخانہ میں خوش آمدید۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں اور ساتھ ہی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بلغم اور کھانسی سے نجات حاصل کرنے کے ٹوٹکا بتائیں گے۔ رات کو یہ قدرتی چیز سینے پر لگا کر سونے سے آپ کو صرف ایک ہی رات میں بلغم اور کھانسی سے نجات حاصل ہو جائے گی۔ بلغم اور کھانسی سے نجات کے لیے کھانسی کا سرپ بہت سے لوگ استعمال کرتے ہیں۔ اس سے وقتی طور پر تو فائدہ ہو جاتا ہے، لیکن اس کے سائیڈ ایفیکٹ سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ آئیے آپ کو صرف ایک ہی رات میں بلغم اور کھانسی سے نجات حاصل کرنے کا ایک قدرتی طریقہ بتاتے ہیں۔ یہ طریقہ شہد اور ادرک کو ملا کر استعمال کرنے کا ہے، جس میں آپ کو کچھ کھانا نہیں ہے بلکہ اسے سینے پر لگانا ہے۔ شہد اور آٹے کو ملا کر پیسٹ بنا لیں اور اس میں ناریل کا تیل اور تازہ ادرک کے رس کے چند قطرے اس پیسٹ میں ملائیں۔ اب اس پیسٹ کو نیپکن میں رکھیں اور اسے گاز میں لپیٹ کے اب کپڑے میں لپیٹے ہوئے اس پیسٹ کو کسی بینڈیج کی مدد سے کمر اور سینے پہ لگائیں۔ یہ نسخہ رات کو سونے سے قبل آزمائیں۔ انشاءاللہ آپ کو اس نسخے سے شفا ہوگی۔ اور ویڈیو ختم کرنے سے پہلے آپ سب بھائیوں سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کو آنے والی ہماری ہر نئی اپڈیٹس حاصل ہو سکیں۔ شکریہ۔